أما بعد استغفر الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول لوجدت الله سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحان الله اور سچا ہے ہمارا خالق کہ سوا رسوائے دے یکتا کی کوئی عبادت کرائی کہ سوا رسوائے دے یکتا کی کوئی عبادت کرائی کریم ہے رحیم ہے بادشاہ ہے بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور سچا اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کے آج اس کے شرف میں پھر میں ہمیں کٹھے ہیں وہ حبیب علیہ السلام کہ جن کی شانوں کو بیان فرماتے ہیں وہ حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جن کی شانوں کو بیان فرماتے ہیں اور وہ حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کہ جن کے دربار سے تعلق رکھنے اور جن کے دربار سے بھیک مانگنے کا حکم فرماتے ہیں اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَوْنَهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ کہ جب اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے جب بھی تم اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھو گویا کہ ہمیں ناراض کر بیٹھو ہمیں راضی کرنا چاہتے ہو ہمیں راضی کرنے کا ذریعہ ڈھونڈ رہے ہو ہمیں راضی کرنے کا راستہ ڈھونڈ رہے ہو تو رب کریم کیا راستہ بتاتا ہے رب کریم کیا ذریعہ بتاتا ہے کہ میرے حبیب کی بارگاہ میں حاضر ہو میرے حبیب کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ رب کریم نے یہ نہیں فرمایا کہ جب ہمیں راضی کرنا ہو مجرم ہمارے ہو تو ہمارے گھر کعبۃ اللہ میں آ جاؤ مکہ میں آ جاؤ کعبے کا طواف کر کے معافی مانگو وہاں پر تمہارے گناہ کی معافی ملے گی وہاں پر تمہارے گناہوں کی معافی ملے گی وہاں پر تمہارے گناہوں کی معافی ملے گی اور تمہیں ہماری رضا ملے گی رب کریم نے یہ نہیں فرمایا کہ کعبے کے چکر کاٹ کاٹ کے معافی مانگو یہ نہیں فرمایا کہ مقام ابراہیم پر سجدے کر کر کے معافی مانگو فرمایا جب ہمیں راضی کرنا ہو جانوں پر ظلم کر بیٹھے ہو ناراض ہمیں کیا ہے راضی ہمیں کرنا چاہتے ہو ہماری رضا ملے گی تو بارگاہ سبحان پھر مدینہ منورہ میں حاضر ہو جاؤ رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ یا خالی وہاں جانے سے بات بن جائے گی وہاں جاؤ صرف مسجد کی زیارت یا 40 نمازیں پوری کرنے کی نیت سے گویا کہ نہ جاؤ وہاں جاؤ وہاں جاؤ وہاں جا کر مجھ اللہ سے معافی مانگو ان کے وسیلے سے گویا کہ ان کے وسیلے سے کیونکہ اگر وسیلہ مقصود نہ ہوتا اگر وسیلہ مقصود نہ ہوتا تو فرماتا نہ کہ گھر بیٹھ کے معافی مانگ لو فرماتا مکہ میں آپ سے معافی مانگ لو مکہ میں بلا تھا مدینہ منورہ بھیجنے کا رسول اللہ کی بارگاہ بھیجنے کا یہی مقصد تھا کہ وہاں پر جا کے مجھ سے معافی مانگو ان کے وسیلے سے پھر تمہاری یہ میرے آگے سفارش کرے جب یہ تمہاری میرے آگے سفارش کر دیں گے پھر ضرور کہو گے تم مجھے توبہ قبول کرنے والا ہو پھر ضرور کہو گے تم مجھے توبہ کو قبول فرمانے والا توبہ کو قبول فرمانے والا اور نہایت رحم فرمانے والا یعنی وہاں پر جاؤ رسول اللہ پہ یقین رکھ کے رسول اللہ سے گویا کہ شفاعت طلب کر کے رسول اللہ سے شفاعت طلب کرو تاکہ رسول اللہ تمہاری سفارش فرمائے رب کریم کے آگے اگر کوئی رسول اللہ کے اوپر ایمان رکھ کے سرکار کے اوپر ایمان رکھ کے مدینہ منورہ چلا جائے تو سرکار فرماتے ہیں من زار قبری وجبت له شفاعتی کہ جو میری قبر انور پر آ گیا اس کی شفاعت مجھ پر واجب ہوگی یعنی سرکار پہ ایمان رکھ کے وہاں پر جا کے سرکار کے وسیلے سے جب رب کریم سے معافی مانگو گے تو رب کریم فرماتا ہے اللہ وجد اللہ تواب الرحیم پھر تم مجھے ضرور پاؤ گے توبہ کو قبول فرمانے والا اور نہایت رحم فرمانے والا سرکار کی قبر انور پر جب جایا جائے جب سرکار کے محل مبارک
جب سرکار کے دربار اقدس میں گایا جائے تو یہ سمجھ کے گایا جائے، یہ یقین رکھ کے گایا جائے کہ آپ زندہ ہیں بندہ، آپ زندہ ہیں بندہ، آپ زندہ ہیں بندہ، اور آپ عطا کرنے والے ہیں، آپ عطا کرنے والے ہیں۔ بھکاری بن کے جاؤ داتا کے دربار میں، ایسے کہ یہ جھولی بھرنے والے ہیں، یہ جھولی بھرتے ہیں۔ سرکار کے حدیث ہے کہ میری قبر انور کو بت نہ بناؤ، میری قبر انور کو بت نہ بناؤ۔ اب کچھ احباب اس کا عجیب وہ کرتے ہیں کہ بت نہ بناؤ، اس کا یہ مقصد ہے کہ تم وہاں جا کے ہاتھ پھیلاتے ہو، تم وہاں جا کر ہاتھ پھیلاتے ہو، بوسا دیتے ہو، وہاں پر جا کے سرکار کے آگے فریاد کرتے ہو، تو یہ عمل تو بت کے سامنے وہ لوگ کرتے ہیں۔ تو سرکار نے فرمایا کہ بت نہ بناؤ۔ اگر اس کی تشریح جاننی ہے تو میرے مرشد کے مرشد کی بات لاسانی اس کی تشریح یوں فرماتے ہیں کہ سرکار نے فرمایا کہ میری قبر انور کو بت نہ بناؤ، کیونکہ جب تم بت کے پاس جاتے ہو تو یہ عقیدہ لے کے جاتے ہو کہ یہ تو مردے کے برابر ہے، نہ سن سکتا ہے، نہ دیکھ سکتا ہے، نہ کچھ عطا کر سکتا ہے۔ جب میری قبر پہ آؤ تو ایسے نہ آؤ جیسے کسی مردے کے پاس جا رہے ہو، جب میری قبر پہ آؤ تو منظر قبر وجب تہو شفا آتی کا عقیدہ لے کے آؤ، جب میری قبر پہ آؤ تو یہ عقیدہ لے کے آؤ کہ ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے، مالک کل کہلاتے یہ ہے، رب ہے مہدی یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے، اتنا آتے نہ کل کوثر ساری کثرت پاتے یہ ہے، لاکھ بنا ہے کروڑوں دشمن کون بچائے بچاتے۔ جب سرکار کی قبر انور پہ جاؤ، جب سرکار کی قبر انور پہ جاؤ تو یہ عقیدہ لے کے جاؤ کہ سب کچھ یہ ہے، سب کچھ یہ ہے، جو ملے گا ان کے دربار سے ملے گا، جو ملے گا ان کے دربار سے ملے گا۔ ہمیں نظر آتا ہے، ہمیں نظر آتا ہے مسند کتب میں ہمیں یہ واقعہ نظر آتا ہے کہ ایک عرابی اس نے اپنی جان پر ظلم کر بیٹھا، اپنی جان پر ظلم کر لیا، اللہ کو ناراض کر بیٹھا تھا، اللہ کو راضی کرنا چاہتا تھا، گناہوں کی معافی کروانا چاہتا تھا، اپنے رب کو اپنے پہ راضی کروانا چاہتا تھا۔ اس نے رب کو راضی کرنے کا رستہ ڈھونڈنے کے لیے، ذریعہ ڈھونڈنے کے لیے قرآن کھولا، قرآن میں اس آیت پر پہنچا کہ جب بھی اپنی جان پر ظلم کر بیٹھو، ہمیں راضی کرنا ہو تو ہمارے حبیب کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ، ہمارے حبیب کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ، وہاں پر جا کے وہاں سے چپا اتنا کرو، وہاں جا کے مجھے اللہ سے معافی مانگو، مجھے اللہ سے معافی مانگو، یہ تمہاری سفارش کریں گے، پھر تم توبہ کو قبول کرنے والا پاؤ گے مجھے اور رحم فرمانے والا پاؤ گے مجھے۔ یعنی قرآن نے بتایا کہ اگر رب کو راضی کرنا ہے تو رب کے حبیب کی بارگاہ میں جانا پڑے گا، رب کے حبیب کی بارگاہ میں جانا پڑے گا۔ اگر رب کو منانا ہے تو پہلے اس کے حبیب کو منانا پڑے گا۔ انہوں نے آپ اس عربی میں آیت پڑھی اور مدینہ منورہ کا سفر شروع کر دیا، مدینہ منورہ کا سفر شروع کر دیا۔ مدینہ منورہ جب وہ پہنچا تو سرکار اپنی حیات کا یہ انداز بنا چکے تھے جس میں آپ آج زندہ ہیں، جس میں آپ آج زندہ ہیں۔ حضرت علی کے پاس گیا، حضرت علی سے عرض کی کہ حضور مجھے رسول اللہ سے ملنا ہے، مجھے رسول اللہ سے ملنا ہے۔ اب ان سے بہتر شرک اور بدعت کا فرق جاننے والا کوئی ہے نہیں، کوئی ہے نہیں، آج کے دور میں ان سے بہتر جاننے والا میرا کام تھا، ہر جنم پر اٹھانا آپ کا کام ہے،
حضرت علی فرماتے ہیں، باقی جو صحابہ وہاں پر موجود تھے وہ فرماتے ہیں کہ ہم سب نے سنا کہ ابھی اس نے سرکار کی بارگاہ میں یہ عرض کی تھی کہ سرکار کی قبر ارواح سے آواز آتی ہے جو ہم سب نے سنی کہ جا ہم نے تیرے رب کو تجھ سے راضی، ہم نے تیرے رب کو تجھ سے راضی کروا دیا، جا ہم نے تیرے رب کو تجھ سے راضی کرا دیا۔ یاد رکھنا، اگر اللہ کی رضا چاہتے ہو، اللہ پر راضی کرنا چاہتے ہو تو اللہ کی رضا ملے گی تو بارگاہ مصطفیٰ میں ملے گی، بارگاہ مصطفیٰ میں ملے گی۔ سرکار فرماتے ہیں مجھے اللہ کریم نے دو چیزوں کے بیچ اختیار عطا فرمایا کہ ایک آبادی امت کو بغیر حساب کے جنت ملے گی، اور آج کا جو فیصلہ ہے ان کے اعمال کو دیکھ کے ان کی سزا اور جزا کا فیصلہ کیا جائے گا۔ سرکار نے فرمایا میں نے شفاعت کو اپنایا، میں اور دوسری کیا شفاعت فرمائے، سرکار نے فرمایا میں نے شفاعت کو اپنایا۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ کیا آپ کی شفاعت جو ہے وہ صرف متقین کے لیے، کیا آپ صرف متقین کی شفاعت فرمائیں گے؟ سرکار نے فرمایا نہیں، میری شفاعت تو میری امت کے بڑے بڑے بڑے، میری شفاعت تو میری امت کے بڑے بڑے مجرموں کے لیے۔ اس کو سن کے قطعاً یہ مطلب نہ لیجیے گا، قطعاً یہ مطلب نہ لیجیے گا کہ بس اب تو کوئی مسئلہ نہیں بھائی، اب تو گناہوں کی طرف جاؤ، اب تو جو دل آئے کرو۔ سرکار نے شفاعت فرما دی ہے، انہوں نے تو شفاعت فرما دی ہے، لیکن ہم نے بھی نمک حلال ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں، نمک حلال ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں۔ اللہ کریم قرآن کریم میں بھی فرماتا ہے کہ ایمان والو توبہ کرو، لیکن ایسی توبہ جو تمہاری یہ ساری زندگی نصیحت آموز ہو، ایسی توبہ کرو جب سرکار کی بارگاہ میں جا کر توبہ کر کے سرکار سے شفاعت مانگو، تو اس نیت سے مانگو، یہ پکا ارادہ کر کے مانگو کہ اب ان گناہوں کی طرف دوبارہ نہیں جاؤں گا، اب وہ گناہ دوبارہ نہیں کروں گا، اب وہ گناہ دوبارہ نہیں کروں گا۔ پھر سرکار نے فرمایا میری شفاعت تو میری امت کے بڑے بڑے مجرموں کے لیے ہے، کتنا بھی بڑا مجرم ہوا میری بارگاہ میں آ کر اس کی شفاعت اس پر واجب ہے، اس نے توبہ کر لی، گویا کہ سچی توبہ کر کے میری بارگاہ میں آ کر تو اس کی شفاعت میرے پر واجب ہے۔ ہمیں نظر آتا ہے کہ شخص رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، شخص رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، عرض کرتا ہے یا رسول اللہ بہت بڑا گناہ کر بیٹھا ہوں، گناہ کر بیٹھا ہوں، مجھ سے حد سے گئی ہے، مجھے خود آپ کی عدالت میں کہہ رہا ہے، خود آپ کی عدالت میں کہہ رہا ہے کہ میں مجرم ہوں، میں مجرم ہوں، اور مجھ سے حد لگائی گئی ہے، یعنی مجھے سزا دی گئی ہے۔ سرکار سے آ کے ایک شخص سے عرض کی یا رسول اللہ مجرم ہوں، مجرم ہوں، گناہ کر بیٹھا ہوں، مجھ سے حد لگائیے، مجھ سے حد لگائیے۔ سرکار نے ارشاد فرمایا بیٹھ جا، بیٹھ جا یہاں پر، کچھ دیر بعد نماز کا وقت ہوتا ہے، سرکار نماز کرواتے ہیں۔ سرکار نے نماز کے بعد پوچھا کہاں ہے وہ شخص جو کہتا تھا کہ میں مجرم ہوں، مجھ پہ ہاتھ لگائے، وہ شخص حاضر ہوا، میں ہوں یا رسول اللہ۔ سرکار نے فرمایا تم نے میرے پیچھے نماز پڑھی؟ جی یا رسول اللہ پڑھی۔ سرکار نے فرمایا پھر کیا حد لگتی ہے، کیا میرے رب نے تیرے گناہ معاف کیے، جا میرے رب نے تیرے گناہ کو معاف فرما دیا، تیرے گناہ کو معاف فرما دیا۔ ہمیں نظر آتا ہے یہ بہت کریموں کا دربار ہے، بڑا کریم ہے جس کا گناہ ہزار ہو گئے، بڑا کریم ہے جس کا گناہ ہزار ہو گئے۔ ہمیں نظر آتا ہے سرکار کا دربار ایک دشکا ہے، ایک شخص حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ایک ایسا عمل کر رہا تھا، ایک ایسا عمل ہو گیا کہ روزہ جاتا رہا، روزہ ٹوٹ گیا، ایک ایسا عمل کر بیٹھا جس سے میرا روزہ ٹوٹ گیا۔ سرکار نے فرمایا جا 60 روزے رکھ، یا رسول اللہ ایک دن رکھ پایا 60 کی ضرورت ہوگا، آپ کی بارگاہ میں آئیں کرم کریں۔ سرکار نے فرمایا کہ کفارہ ادا کر، جب 60 روزے رکھ، یا رسول اللہ ایک بھی نہیں رکھ پایا 60 کیسے رکھوں گا؟ سرکار نے فرمایا اچھا تو جا اس کے مساکین کو کھانا کھلا، یا رسول اللہ خود کھانے کو کچھ نہیں ہے، کسی کو کیا کھلاؤں گا؟ سرکار نے فرمایا بیٹھ تو سکتا ہے نا، بیٹھ جا میری بارگاہ میں، بیٹھ تو سکتا ہے نا، بیٹھ جا یہاں پر۔ کچھ دیر بعد ایک غلام حاضر ہوئے، کھجوروں کا ٹوکرا لا کے سرکار کی بارگاہ میں پیش کیا، سرکار نے قبول فرمایا اور فرمایا کہاں ہے وہ شخص جو کفارہ ادا کرنا چاہتا تھا پر اس کی طاقت نہیں رکھتا تھا، اس کی طاقت نہیں رکھتا تھا، حاضر ہوا یا رسول اللہ میں ہوں وہ سارے۔ سرکار نے فرمایا اتنا تو کر سکتا ہے، اٹھا اور ان کو جا کے مساکین میں بانٹ، اٹھا کے یہ مساکین میں بانٹ دے، اب کبھی عطا کو دیکھے، کبھی دستے عطا کو دیکھے، کبھی عطا کو دیکھے، کبھی عطا کرنے
मसाकीन में बात की है ना, ये मसाकीन में बात में कहा फरमाया सरकार ने फरमाया हां मसाकीन में बात की है, मसाकीन में बात की है। अर्ज की या रसूल अल्लाह आपसे बढ़ के जानने वाला कौन है कि इस पूरे इलाके में मुझसे बढ़ के मस्कीन कोई नहीं, मुझसे बढ़ के मस्कीन कोई नहीं। अगर कोई और होता तो इस पे खफा होता, इस पे नाराज होता, एक तो रोजा तोड़ा, ऊपर से कफारा को अदा नहीं कर सके, सकते अब अदा करने को दे रहे हैं, ये भी खाने के लिए चक्करों में, ये भी खाने के चक्कर में। सरकार ने ऐसा कुछ नहीं फरमाया, सरकार मुस्कुरा पड़े, सरकार मुस्कुरा पड़े, सरकार ने फरमाया और खाओ एक खजूर को, खुद भी खाओ, बच्चों को भी खिलाओ, तेरे रोजे का मामला मैं जानू आ गया। पता चला कि अगर रब को राजी करना है, अगर रब को राजी करना है तो बारगाह मुस्तफा में जाना पड़ेगा, अगर रब को राजी करना है तो बारगाह मुस्तफा में जाना पड़ेगा, बारगाह मुस्तफा में जाना पड़ेगा। बारगाह मुस्तफा से अगर हट जाओ, अगर बारगाह मुस्तफा से हट जाओ, बारगाह मुस्तफा से हट जाओ, मदीना मुनव्वरा से मुंह फेर लो और समझो कि हम अपने सजदों के जरिए, हम अपनी खाली इबादत के जरिए या खाली मक्का जाने के जरिए रब को राजी कर सकते हैं। तो ये तुम्हारी भूल है, मदीना मुनव्वरा को छोड़ के, रसूलुल्लाह को छोड़ के तुम रब को राजी नहीं कर सकते, क्योंकि सरकार इरशाद फरमाते हैं, सरकार की हदीस है, मालिक रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं कि अगर एक शख्स है उसने सारी जिंदगी इबादत में गुजारी है, सारी जिंदगी इबादत में गुजारी है, सारी जिंदगी इबादत करता रहा, सारी जिंदगी रोजा रखता रहा, सारा साल रोजा रखता रहा, एक दिन है वो रोजे की हालत में, न सिर्फ रोजे की हालत में मक्का में, न सिर्फ मक्का में मताफ में, न सिर्फ मताफ में तवाफ के बाद मकाम इब्राहिम पर नफल अदा कर रहा है, न सिर्फ नफल अदा कर रहा है बल्कि उसने भी उस हालत में जो रब के हाँ सबसे मकबूल हालत है, सजदे की हालत में है, इस हालत में अगर उसको मौत आ जाती है लेकिन उसके दिल में मेरी और मेरे अहले बैत की मोहब्बत नहीं है तो वो जहन्नमी है, वो जहन्नमी है, वो जन्नती नहीं है। और अगर इबादत के साथ इबादत में हुब्बे मुस्तफा शामिल हो जाए, हुब्बे मुस्तफा शामिल हो जाए, याद रखना ये दोनों लाजिम और मंजूर है, ये दोनों लाजिम मंजूर है। आजकल एक तबका ऐसा गया है कि भैया हम इश्क वाले हैं, हम मोहब्बत वाले हैं, हम मंजिल वाले हैं, हमें नमाजों की जरूरत नहीं है, जहां से तो पढ़ी पढ़ाई मिल जाती है। ये बात कोई अल्लाह वाला नहीं कर सकता, ये बात सिर्फ शैतान कर सकता है, ये कोई शैतान वाला कर सकता है, ये कोई शैतान वाला कर सकता है। रसूलुल्लाह की मोहब्बत और रसूलुल्लाह की तबा, ये दोनों लाजिम मंजूर है, दोनों लाजिम मंजूर है। अगर कोई इबादत करता होगा, हर इबादत करता होगा, लेकिन उसके दिल में हुब्बे मुस्तफा नहीं होगी, उसके दिल में रसूलुल्लाह की मोहब्बत नहीं होगी, तो हमें इस चीज से पता चल गया कि वो नमी है, वो जन्नती नहीं है, वो जन्नती नहीं है। और अगर कोई खाली मोहब्बत के दावे करता रहता होगा, अगर कोई खाली मोहब्बत मोहब्बत करता रहता होगा लेकिन सरकार की इत्तबा से दूर होगा तो वो भी झूठा है, वो भी झूठा है। पता चला ये दोनों लाजिम मंजूम है, ये दोनों लाजिम मंजूम है, ये दोनों लाजिम मंजूम है। मोहब्बत आएगी तो मोहब्बत लेके जाएगी इत्तबा की तरफ, इत्तबा की तरफ, इत्तबा की तरफ। याद रखना अभी इशा की नमाज का वक्त है, मैं बिल्कुल एक दो मिनट में गुफ्तगू को समेट लूंगा लेकिन नजरों को यहाँ रखे, घड़ी की तरफ ना रखे, अभी वक्त है, जब शरीयत में वक्त है, बहुत बसी बात है इशा की नमाज का, किसी बार कामों में हो, कोई वैसी इस बाजार में घूम रहे हो तो घड़ी की तरफ निगाह नहीं जाती, कभी टाइम है बाद में कर लेंगे, जिक्र मुस्तफा हो रहा है तुम्हारी निगाह घड़ी की तरफ। याद रखना नमाज की नमाज तब बनेगी जब उससे होकर मुस्तफा, क्योंकि उन्हीं सफों में, उन्हीं सफों में वो भी खड़े होते थे जिनके लिए रब का हुक्म आया था, मुनाफिकीन भी खड़े होते थे, उनकी नमाज नमाज नहीं होती थी और उधर सहाबा खड़े होते थे, उनकी
سچنا اور یاد رکھنا رسول اللہ کی بات کر کے رسول اللہ کا ذکر کر کے رسول اللہ کی محبت میں ڈوب کے جب تم رب کے آگے سجدہ کرو گے جب تم رب کے آگے سجدہ کرو گے ساری امت کا کام بن جائے گا
حضرت عمر نے کہا کہ حضور جب آپ نے ایک بار عرض کر دی اور سرکار نے ایک بار یوں فرما دیا تو آپ کو دوبارہ کہنے کی ضرورت نہیں تھی, کیونکہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ دنیا اتنی بڑی ہے کہ رسول اللہ کے ہاتھ سے باہر جا سکے؟ جب رسول اللہ نے ایک بار یوں کر دیا تو ساری امت کی بکری بن گئی, سب غلاموں کی بکری بن گئی. سرکار نے فرمایا ابوبکر عمر جو کہہ رہا ہے محبت کرنے والوں کو اللہ کریم مرتے دم تک ہمیں سرکار.